वैलकम गुड मॉर्निंग टुडे के साथ मैं हूं आपकी होस्ट नूर अमानुल्लाह और मैं हूं आपका मेजबान अहमद अलीम हैदर। नाज़रीन, 8 मार्च यौम ख़वातीन के हवाले से इस दिन को मंसूब किया जाता है। थोड़ी सी इसकी तारीख आपको बताएंगे कि ये कब शुरू हुआ, इसके शुरू होने के पीछे क्या स्टांस था और अब इसको किस तरफ मोल्ड करके लेके जाया जा रहा है। सबसे पहले ये मार्च न्यूयॉर्क में 1907 में शुरू हुआ था, जहां पर एक फैक्ट्री की मुलाजमीन जो ख़वातीन थी उनको कम मुआवजा दिया जाता था। उन्होंने इसके खिलाफ कोर्ट में केस किया जो काफ़ी अरसे तक चला और 1977 में इसको जाके प्रॉपर तरह से ऑन किया गया। पाकिस्तान में इसकी बुनियाद हुई सन 2018 में। 8 मार्च 2018 में सिंध में पहली दफ़ा ये मार्च किया गया, क्योंकि सिंध में ख़वातीन को काफ़ी ज़्यादा हुकूक के मामले में परेशानियाँ दरपेश थीं। उसके बाद 2019 में लाहौर में किया गया और उस मार्च के दौरान हमने देखे कि डिफरेंट किस्म के स्लोगन सामने आए, कार्ड सामने आए जो कि कंट्रोवर्शियल थे, जिसकी बिल्कुल ही हमारा मुआशरा इजाज़त नहीं देता। तो उसके हवाले से बात करेंगे, क्योंकि मैम ये ख़वातीन का दिन है, इसलिए इसको मैं आपकी तरफ फॉरवर्ड करूंगा कि आप इस पर बिल्कुल जी, क्यों नहीं, क्योंकि हमारा मुल्क पाकिस्तान जो है वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है और हमारे मजहब इस्लाम में भी ख़वातीन को अच्छी खासी जगह दी जाती है और एक रुतबा दिया जाता है, एक मकाम दिया जाता है। इसी हवाले से हम आज बात करेंगे कि औरत मार्च जो होने जा रही है, क्या ये ठीक है, क्या होनी चाहिए। हमारे साथ इसी हवाले से हमें कुछ गेस्ट ने ज्वाइन किया है, आपको बताते हैं। लाइबा यूसुफ, मरियम इकराम जो कि तज्जिया निगार हैं, और इसके साथ हुमा मुनव्वर। थैंक यू सो मच, आप तीनों ने हमें आज ज्वाइन किया, इसके लिए हम आप सबके मशकूर हैं। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, लाइबा आपसे जानते हैं, आपका औरत मार्च के हवाले से क्या सोच है, क्या थिंकिंग है? जी अस्सलाम वालेकुम। मैं बिल्कुल यही कहना चाहूँगी कि ये औरत मार्च जो है होना चाहिए, औरत के हक में हमें बोलना चाहिए, हम नहीं बोलते। क्या आपको क्या लगता है, मतलब इतनी तरक्की हो चुकी है और अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो बहुत सारी ख़वातीन हैं जिन्हें उनके हकूक के लिए बोलने की जरूरत ही नहीं। ज्यादातर हमें जो उस मार्च में घूमती फिरती ख़वातीन नजर आती हैं, उन सबके पास अपने मतलब हकूक के लिए उन्हें बोलने की जरूरत नहीं है, वो किसी पसमानदा इलाके से ताल्लुक नहीं रखती हैं। तो इस तरह के लोग हमें बाहर निकलते नजर आते हैं, क्या उनको अपने हकूक के लिए बोलने की जरूरत नहीं है? फिर वो बाहर हमें क्यों नजर आती हैं? वो ख़वातीन हमें नजर नहीं आती जिन्हें सच में दर हकीकत अपने हकूक के लिए आवाज उठानी चाहिए। इस पर क्या सोचती हैं आप? जी बिल्कुल, आपने ऐसा सही बिल्कुल ठीक कहा है। और जो औरत मार्च जिनके लिए बनाया गया है वो औरतें घर में बैठी हुई हैं, और जो बिल्कुल लिबरल हैं और आज़ाद हैं वो बाहर निकल के आवाज उठा रही हैं। उनका क्या बनता है बाहर उठना? बिल्कुल जी। इसमें एक चीज ये भी है कि अभी आपने एक वर्ड ऐड किया, लिबरल का, जो आज़ाद है। जो औरत मार्च जो यहाँ पर हो रहा है बिलखुसूस लाहौर के अंदर, और उसमें जो स्लोगन्स यूज किए जा रहे हैं, मैंने देखा है, काफी रिसर्च की है, बहुत सी जो लिबरल हम जिन खवातीन को जानते हैं, जो वर्किंग वीमेंस हैं, जो बाहर निकलती हैं, काम करती हैं, उन्होंने तो पूरी तरह से इसको इनकार किया है। वो तो कह रही है कि हमारा ये स्टांस ही नहीं है, ये जो बातें लेके बाहर आया जा रहा है, ये जो कार्ड्स उठाए हुए, हमारा ये स्टांस ही नहीं है, हमारे ये मसाइल ही नहीं है सोसाइटी के। तो आप किस तरह से इस चीज को देखती हैं कि क्योंकि वर्ड लिबरल यहाँ पे यूज हुआ है और लिबरल्स को ही हर बात पे हमें एक पॉइंट आउट कर दिया जाता है। बिल्कुल। तो इस हवाले से कि लिबरल्स ने तो इनकार कर दिया, जो लिबरल्स हैं वो तो कह रहे हैं कि जी हमारा ये एजेंडा ही नहीं है। तो फिर किस तरह से देखते हैं आप इस चीज को, क्या देखते हैं? ऐसा हो सकता है कि मतलब लाजमी ऐसा है कि कुछ ऐसी खवातीन हैं जो घरों से बाहर नहीं निकलती और अपने हकूक के लिए आवाज नहीं उठाती, कुछ वो खवातीन जो उनके हक के लिए आवाज उठाती हैं और फिर बाहर निकलती हैं। खैर, इसी बात को आगे कंटिन्यू करते हैं और मरियम इकराम की तरफ चलते हैं। मरियम इकराम, आपका तज्जिया हम डिफरेंट चैनल्स पर देखते आ रहे हैं औरत मार्च के हवाले से, वैसे भी आप एक जानी मानी शख्सियत हैं, हम आपका पॉइंट जानना चाहते हैं औरत मार्च के हवाले से, आपकी क्या सोच है? देखिए, जैसे कि इन्होंने बताया कि औरत मार्च होना चाहिए और जिनका हकूक है वो घर बैठे हैं, जिनका ये हक है, और जिनका नहीं है वो बाहर बैठे हैं। औरत के कुछ लिमिट्स होती हैं, ठीक है, उन लिमिट्स को क्रॉस करके हम औरत मार्च पे बैठे हुए हैं। क्या आपको किसी बैनर पे या किसी पम्फलेट पे लिखा हुआ नजर आता है कि मुझ पे तेजाब मत फेंको? क्या आपको नजर आता है कि मुझे जहेज के लिए मत मारो? क्या आपको नजर आता है कि मुझसे जहेज मत मांगो, मेरा बाप मर जाएगा? क्या आपको नजर आता है कि मेरी परवरिश में, मेरी स्टडीज के लिए मेरे बाप ने, मेरी माँ ने अपनी रोटी छोड़ दी थी? कहीं पर आपको ये नजर नहीं आता, वहां पर आता है लो मैं बैठ गई। ये लो मैं बैठ गई वाली जो बात है
تو آپ اس طرح سے بیٹھیں گی اور آپ کہیں گے مرد آپ کو نہ دیکھے. تو بھائی یہ جو زمانہ ہے نا, عورت اگر فٹنگ میں کپڑے پہن کر باہر نکلتی ہے نا تو اسے عورت بھی دیکھتی ہے کہ اس کا جسم کہاں کہاں سے نمایاں ہو رہا ہے. تو آپ مرد سے کیا ایکسپیکٹ کرتی ہیں کہ آپ کو مرد نہ دیکھے؟ لو میں بیٹھ گئی, میں ایسے بیٹھی ہوں ٹانگیں کھول کر, مجھے دیکھا مت جائے. یہ کون سا عورت مارچ ہے؟ اپنا بستر خود گرم کرو. اگر آپ کسی کے نکاح میں ہے تو بھائی آپ کا فرض ہے اس کا بستر گرم کرنا. یہ اسلام نے مرد کو اجازت دی ہے کہ وہ عورت کے ساتھ کر سکتا ہے جو اس نے کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو دیٹ مینس کہ آپ پمفلیٹ لے کر, مریم آپ نے یہاں بات کی کر سکتا ہے جو اس سے کرنا ہے, مطلب کچھ لمیٹیشنز ہے نا, اور عورت کی بھی تو مرضی میٹر کرتی ہے. ہمارے اجازت ہے, عورت کو اجازت, عورت کی طرف سے اگر اجازت ہوگی تو وہ کرے گا, مگر آپسی معاملات جو ہے اس کو سڑک پہ لے کر کیوں گھوم رہے ہیں آپ؟ اتنے گندے پمفلیٹس اٹھانے کے بعد آپ کے گھر میں رشتہ آئے گا تو وہ پمفلیٹ کے ساتھ ہی جائے گا, ٹھیک ہے. اور اگر آپ آلریڈی میرڈ ہیں تو شوہر اس حق میں ہے ہی نہیں. دیٹ مینس کہ آپ کی جلد ہی جو ہے وہ ڈیورس ہونے والی ہے, بیکاز شوہر کو اگر آپ اس طرح سے بدنام کریں گے سڑکوں پہ تو یہ تو معاملات آئیں گے. اور وہ جو تیزاب پھینکنے والی عورت ہے وہ گھر ہی بیٹھی ہے, اس کے حق میں ہم نہیں کھڑے ہیں, ٹھیک ہے. وہ جو جہیز کی وجہ سے شادی نہ ہونے پر گھر بیٹھی ہے وہ گھر ہی بیٹھی ہے, مگر ہم جینز شرٹ پہن کر باہر گندے پمفلیٹس کو اٹھا کر پھر رہے ہیں. اپنا کھانا خود گرم کرو. اسلام کہتا ہے کہ کھانا تم نے دینا ہے, تمہارے پہ شوہر فرض ہے نہ کہ سسرال والے فرض ہیں. تو تم سسرال والوں کا پمفلیٹ لے کر کیوں نہیں گھومتی کہ میرے پہ ظلم ہو رہا ہے, مجھے کہا جاتا ہے اپنے سسر کے پاؤں دبا کر سو, اپنی ساس کی خدمت کر کے سو, وہ والے پمفلیٹس کیوں نہیں نظر آتے؟ تو یہ عورت مارچ جو ہے یہ گھٹیا ایک پروپیگنڈا ہے جو کہ یہ چسکے لینے کے لیے عورتیں باہر نکلتی ہیں, آفس سے چھٹی لیتی ہیں اور پورا سال ٹریننگ کر رہی ہوتی ہیں, پورا سال تیاری کر رہی ہوتی ہیں کہ کون سے گھٹیا پمفلیٹس لے کر ہم نے مارکیٹ میں نکلنا ہے اور مردوں کے ہجوم کو ہم نے انجوائے کروانا. دیٹس اٹ. آپ سے ایک اور کوشچن پوچھنا چاہیں گے کہ عورت مارچ میں ہم اکثر رقص ہوتا بھی دیکھتے ہیں, لاسٹ ٹائم ہم نے دیکھا رقص ہو رہا تھا, یہ مطلب اپنے کون سے حقوق کا مطلب مطالبہ کیا جا رہا ہے, پرچار کیا جا رہا ہے, جہاں وہاں کھلے عام ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہوئے آپ وہاں کھلے عام رقص کر رہے ہیں اور خاتون ہو کر, کیا سوچتی ہیں اس بارے میں؟ دیکھیں بیسیکلی عورت مارچ میں آپ چلے جائیں, وہاں پر جا کے کسی بھی عورت سے پوچھیں کہ آپ, عورت تو وہاں پہ ہے ہی نہیں, لڑکیاں ساری ہیں, ٹھیک ہے. عورت وہ ہوتی ہے جو کہ گھریلو عورت ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو وہاں پر جا کے آپ کسی بھی لڑکی سے پوچھیں کہ آپ کو کیا چاہیے, تو وہ کہے گی رات کو 2 بجے میں نے گھر آنا ہے, میرا باپ بے غیرت بن کے بیٹھا رہے اور مجھے کہے نہ کہ تم رات کو 2 بجے کیوں آئی. اور جب میں چھوٹے چھوٹے جینز شرٹ پہن کر گھر سے باہر نکلوں تو میرا بھائی مجھے روکے مت کہ تم اس طرح سے کیوں جا رہی ہو, تمہیں دوپٹہ لینے پر کچھ نہ کہے. یہ وہ عورتیں ہیں, ٹھیک ہے, جن کو ساری آزادیاں ہیں. اسلام یہ اجازت نہیں دیتا کہ پینٹ شرٹ پہنو. میں ابھی پینٹ شرٹ میں بیٹھی ہوئی ہوں, مجھے میری اجازت کے بغیر کوئی مرد ہاتھ نہیں لگا سکتا, ٹھیک ہے. تاڑنے پر ہے تو اگر آپ گندا لباس پہن کر باہر جائیں گے تو مرد آپ کو تاڑیں گے, ٹھیک ہے. آپ عبایا پہن سکتے ہیں, آپ کافتان پہن سکتے ہیں, وہاں ایجوکیشن پہ پہنچ کے آپ اپنے لباس کو کر سکتے ہیں کہ پینٹ شرٹ میں آ گئے, مگر روڈ پہ ناچنے سے کچھ نہیں ہوتا. یہ جو رقص ہو رہا ہے یہ بیچاریوں کو صرف اتنا پتا ہے کہ ایک دن ہے ہمارا عورت مارچ, ہم نے باہر جانا ہے اور جو اپنا ہلا گلا کرنا ہے, پمفلیٹس پکڑنے ہیں, تصویریں کھنچوانی ہے, ویڈیوز بھجوانی ہے, میڈیا آئے گی, میڈیا کو ہم نے اپنا آپ دکھانا ہے, اس کے بعد ہم نے میک ڈونلڈ KFC میں جانا ہے, برگر شوار میں کھانے اور رات کو تھک کے گھر چلے جائیں گے. آج تو ہم عورت مارچ سے آئیں گے, وہ خواتین ہیں. بالکل بالکل, بہت اچھی بات کی, خوبصورت بات کی مریم آپ نے. اور اسی کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں اور جانتے ہیں کہ ہما منور نے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے. ہما, ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کہ آپ عورت مارچ کے بارے میں کیا سوچتی ہیں؟ میں بالکل مریم کی بات سے ایگری کرتی ہوں کہ یہ بالکل وہ والی خواتین ہے, وہ اس چیز کا پمفلٹ کیوں نہیں لے کر آتی کہ جہیز نہ مانگا جائے, جو ہمارے معاشرے میں چیز غلط ہے. اب مرد کو اللہ تعالیٰ نے اسلام میں بھی ایک رتبہ دیا ہوا ہے کہ آپ نے اگر شادی آپ کی ہوئی ہے تو آپ نے اس کی خدمت کرنی ہی کرنی ہے. اب آپ ایک چیز کہیں کہ کھانا اپنا خود گرم کرو, وہ چیزیں بالکل ایک الگ ہیں. بالکل. مریم کی طرف واپس آتے ہیں. مریم, بڑی خوبصورت آپ نے باتیں کی کہ وہاں پہ کوئی آپ کو میچور عورت نہیں ملے گی, صرف لڑکیاں ہی ملیں گی. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں جو ہماری یہ نوجوان نسل ہے اس کو خراب کیا جا رہا ہے, لقمہ دیا جا رہا ہے, اس چیز کی طرف لے کے آیا جا رہا ہے؟ لوگوں کو اس بارے میں ہم کیسے آگاہ کر سکتے ہیں کہ کیا غلط ہے کریٹ کر سکتے ہیں؟ دراصل دیکھیں, ہم جو ہے نا, جو یہ عورت مارچ میں نکل رہی ہیں خواتین, یہ اسلام کے مخالف کھڑی ہوئی. میں خود اسلام کے مخالف کھڑی ہوئی ہوں کیونکہ میں مسلمان ہوں الحمدللہ, مگر میں جینز شرٹ میں بیٹھی ہوئی ہوں, وداؤٹ دوپٹہ بیٹھی ہوئی ہوں, میرے بال نظر آ رہے ہیں, میرا چہرہ نظر آ رہا ہے, میں نے نیل پینٹ لگایا ہے, سب ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. مطلب میں اسلام کو فالو نہیں کر رہی ہوں, مگر میں الحمدللہ اس چیز پر ایگری کرتی ہوں کہ میں 4 دیواری میں بیٹھی ہوں,
میں عزت سے بیٹھی ہوں. اگر ہم امریکہ وغیرہ کو فالو کر رہے ہیں تو دیٹ نوٹ مینس کہ آپ 18 سال کے بعد لبرل ہونا چاہتے ہیں, 18 سال کے بعد اپنے بوائے فرینڈ کو اپنے باپ کے سامنے بڑے پراؤڈ سے انٹروڈیوس کروانا چاہتے ہیں. یہ پاکستان ہے, یہ اسلامک ملک ہے, ٹھیک ہے, تو ہمیں اس طرح کی گھٹیا چیزوں پر نہیں چاہیے. آپ کو جو 50% حصہ چاہیے پراپرٹی میں, تو آپ سراسر اسلام سے مخالفت کر رہی ہے کہ مجھے جو اسلام, ہاں, تیسرا جو حصہ آپ کو اسلام نے دیا پہلے یہ نہیں تھا, ٹھیک ہے. اس کے باوجود بعد میں فیصلہ لیا گیا کہ عورت کے لیے بھی کچھ ہونا چاہیے بیک اپ, تو تیسرا حصہ بہن کو دے دیا گیا کہ پراپرٹی میں سے تیسرا حصہ ملے گا. تو آپ کون سا 50% مانگ رہی ہیں؟ اگر اتنی آپ لبرل ہو گئی ہیں, کیونکہ ساری خواتین جو ہیں وہ کام کرتی ہیں, یہ گھریلو اس میں کوئی بھی نہیں ہے, کوئی عورت ایسا نہیں کہے گی کہ میں سارا دن گھر رہتی ہوں, جاب پہ جاتی ہیں, اپنی مرضی سے آپ سب کچھ کرتی ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے, تو اب کون سی آزادی چاہیے؟ کون سی آزادی ہے جو نہیں ملی ہوئی؟ جو عورتیں ہم عورت مارچ کا حصہ بنے ہوئے دیکھتے ہیں, ان عورتوں کو آزادی کے حق کے لیے کھڑے ہونے کی ضرورت ہرگز نہیں ہے. لیکن کچھ ایسی عورتیں ہمارے معاشرے میں مریم جنہیں اپنے حق کے لیے آواز اٹھانی چاہیے, جن پر بہت زیادہ تشدد بھی کیا جاتا ہے, ڈومیسٹک وائلنس بھی ہوتا ہے, اور بہت سارے مسئلے مسائل کا شکار ہے وہ خواتین, وہ ہمیں باہر نکلتی نظر نہیں آتی. ان خواتین کو اپنے گھروں سے باہر نکالنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ان خواتین کو گھروں سے باہر نکالنا ہی نہیں چاہیے, ٹھیک ہے. آپ جو ہجوم لے کر مارکیٹ میں کھڑے ہوئے ہیں نا, آپ کو ان کے لیے کھڑے ہونا چاہیے, کیونکہ وہ ایک عزت دار فیملی سے ہے, وہ کبھی جاب نہیں کر سکی, وہ کبھی گھر سے باہر نہیں نکلی, کبھی غیر مرد کو فیس نہیں کیا. ان کے گھر میں آج بھی بیٹھک, لائک ڈرائنگ روم جو ہوتا ہے اسے بیٹھک کہا جاتا ہے, اور وہ گھر سے 4 گنا دور ہوتی ہے کہ کوئی غیر مرد آئے تو وہ اس ڈرائنگ روم میں بیٹھا جائے, نہ کہ اس کی بیوی کے سامنے, اس کی بہن کے سامنے, اس کی ماں کے سامنے کوئی غیر مرد آئے. وہاں پر ابھی بھی اسلام بول رہا ہے, مگر تھوڑے تھوڑے تنازع پر, جہیز پر, کام نہ کرنے پر, بچوں کو نہ سنبھالنے پر, کوئی اور حکم نہ ماننے پر تشدد کیا جاتا ہے. ان کے لیے ان کو باہر نکالنے سے بہتر ہے کہ آپ جو چوراہوں پہ کھڑے ہو کر یہ سب کچھ کر رہی ہیں, پمفلٹس نکال رہی ہیں, عورت مارچ کو خدارا وومنس ڈے ہی رہنے دیں, اور ان پمفلٹس کے اوپر ان کے حق کے لیے کھڑے ہوں, تاکہ ان کے مرد بھی دیکھیں اور ان کو انصاف ملے, اور وہ عورتیں بڑے پراؤڈلی اور بڑے ایزی کمفرٹیبل زون میں آپ کو رابطہ کریں کہ یہ عورتیں جو ہیں ہمارے حق میں کھڑی ہوئی ہیں, جو لبرل ہیں, جو آزاد ہیں, کیونکہ ہم آزاد ہیں, ہمیں ان کو آزاد کروانا ہے, تو ہمیں ان کے حق کے لیے کھڑے ہونا چاہیے, نہ کہ ان کو ہم باہر لے کر آئیں. یہ وہی چیز ہے نا کہ جیسے اس کی بیس رکھی گئی تھی نیو یارک میں, تب ایک بڑا پازیٹیو سٹانس تھا اس کے کہ جن کو مزدوری کم مل رہی ہے خواتین کو, ان کو مزدوری دی جائے, بڑھائی جائے, کیونکہ وہ پراپر کام کر رہی ہیں. لیکن آگے آ کے چیزیں یہ خراب ہوتی گئیں, جس نے جس کو جس طرف مولڈ کرنا چاہا وہی کر لیا. اس لیے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی عورت کا جو دن ہے وہ غلط ہے یا عورت مارچ غلط ہے. بیسک پوائنٹ یہ ہے کہ وہاں پر جو لوگ موجود ہیں, جو ان کو لیڈ کر رہے ہیں, جو نوجوان نسل کو تباہی کی طرف ان کی برین واشنگ کر کے لے کے جا رہے ہیں, وہ لوگ غلط ہیں. بالکل. تو آپ کو کوئی بھی دیکھیں, میں آپ کی بات سے پھر اگین میں عورت مارچ کا سنتی ہوں, میرے تو شاید بی پی ہائی ہو جاتا ہے کہ آپ جب باریک قمیضیں پہن کے نکلتے ہیں, آپ کا جسم نمایاں ہوتا ہے, تو باہر مارکیٹ میں جانے کے بعد آپ کہتے ہیں یہ بڑا گندا بنتا ہے, یہ بڑا میں تاڑ رہا ہے, تو بھائی آپ اس لباس میں نکلیں گے تو تاڑے گا نا. پینٹ شرٹ پہننے کا بھی ایک طریقہ ہے, آپ کا جسم نمایاں نہ ہو. مگر آج کل ہمارا رواج نکلا ہوا ہے کہ پیٹ جب تک نظر نہ آئے ہم فیشنیبل نہیں ہے. جو غریب ہے وہ سر پہ دوپٹہ لے گا تو پتہ چل جائے گا یہ غریب ہے, جس نے دوپٹہ لیا ہی نہیں ہے مطلب وہ تو ساگل ہے, اور جس نے دوپٹہ لیا ہوا ہے مطلب یہ اسٹینڈرڈ والا ہے. تو مطلب کہ دوپٹے کو ہی ہم نے کیٹیگرائز کرنا شروع کر دیا. اگر 70 لڑکیوں میں جب ایک نے سر پہ دوپٹہ لیا ہوگا, اے ماڑے کا ہاتھ ہوئے, دوپٹے کو ہی ہم نے پامال کر دیا ہوا ہے, تو ہم آگے کیا کریں گے؟ اپنی ڈریسنگ کو اپنی سدھارنے کے بجائے ہم اور مزید گندا کرتے جا رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات ہے, عورت مارچ کے لیے آپس میں بیٹھ کے ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہے کہ سب سے گندا پمفلٹ کس کا ہوگا, میڈیا کوریج کس کو دے گا, سب سے زیادہ فیمس کون ہوگا. اور بڑی خوشی سے وہ جب اٹھایا ہوتا ہے, آپ کو پتا ہے لو میں بیٹھ گئی یا میرا اپنا بستر خود گرم کرو, اس کا مطلب کیا ہے؟ اگر ڈیپلی جائے نا تو فزیکل ہونے کو آپ کہہ رہی ہیں کہ اپنا بستر خود گرم کرو, جو کہ میاں بیوی کا ریلیشن ہے. اس کو جب آپ نے رکھا ہوا اپنے اوپر, آپ کا چہرہ آ رہا ہے, آپ کو پتا ہے کہ دنیا میں آپ کی کتنی بدنامی ہو رہی ہے کہ آپ ہر مرد کو کہہ رہی ہیں کہ بستر گرم کرو, میں اپنے شوہر کے ساتھ فزیکل نہیں ہو سکتی. یہ فرض ہے بھائی. تو یہ گندے سے گندے پمفلٹ بنانا چھوڑیں, ان عورتوں کے لیے کھڑے ہونا شروع کریں جو آپ کو ضرورت ہے. مریم, آپ کو لگتا ہے کہ یہ صرف اور صرف سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے لیے ایک سے بڑھ کر ایک گندا پوسٹر بنایا جاتا ہے, سلوگن تیار کیا جاتا ہے؟ ایسا ہی ہے, یہی ریس ہے. بالکل سوشل میڈیا کی ریس ہے, اور یہ اسی وجہ سے آپ عورت مارچ کو چھوڑ کے آپ مرد مارچ لے آئے, آپ کو
कल को यहाँ पे मर्द नजर आएंगे और मर्द लेकर पम्फलेट्स घूम रहे होंगे गंदे से गंदे, ठीक है। अभी सोशल मीडिया का दौर है और लड़कियां जो हैं वो इसी चक्कर में आती हैं। मैं आपको बता रही हूँ, लिटरली इन्हें पता नहीं है कि हमें हक चाहिए क्या, क्योंकि रात को 2 बजे भी घर आ रही है। मैं खुद जाती हूँ, मैं खुद रात को 2 बजे घर जाती हूँ, ठीक है। मैं खुद जीन्स शर्ट पहनती हूँ, मैं खुद टिकटॉक बनाती हूँ, मैं खुद सब कुछ करती हूँ, मैं खुद सोशल मीडिया पे एक्टिव हूँ। मगर मैं अगर जाके औरत मार्च में खड़ी हो जाऊं और पम्फलेट अपने ऊपर रख लूं, लो मैं बैठ गई, लो मुझे ताड़ो मत, लो मैं निकल आई तो मुझे देखो मत, लो मैंने ये पहना हुआ है तो मुझे बिल्कुल फोकस मत करो, तो आप मर्द को जो गाली दे रहे हैं ना, तो औरत को भी गाली दे, क्योंकि औरत भी देखती है। आप सबसे डिस्कस करना चाहेंगे, हमें शादी नहीं आजादी चाहिए, क्या मतलब? शादी तो इस्लाम में है, आजादी इस चीज पर कैसे? शादी तो इस्लाम में है कि आप जल्द से जल्द बच्ची के बालिग होने से पहले 13 साल की उम्र में इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से शादी कर देनी चाहिए, ठीक है। इस्लाम अगर हमें कह रहा है, मैं दोबारा कह रही हूँ, हम इस्लाम को फॉलो नहीं कर रहे हैं। हमारे जो साइंटिस्ट हैं वो कहते हैं कि 18 साल की उम्र के बाद करें। अब जो वक्त आ गया 21 साल की उम्र के बाद, क्योंकि कॉम्प्लिकेशंस आती हैं रिलेशंस में, फिजिकली नहीं, ठीक है। 13 साल की शादी का मतलब है कि बच्ची जब 13 साल की उम्र में घर जाएगी, इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रही हूँ, तो 13 साल की जो उम्र में जाएगी, 14 साल की उम्र में वो बच्ची जो है माँ बन जाएगी, और जब वो 24 साल की उम्र में होगी तो उसका बच्चा जो है 10 साल की उम्र का उसके बराबर खड़ा होगा, और वो 34 इयर्स में जाएगी, लाइक हमारी उम्र में आएगी, तो वो अपने 20 साल के जवान बेटे या जवान बेटी के साथ खड़ी होगी और अपनी बच्ची को सपोर्ट भी कर रही होगी, उसके लिए जहेज भी बना सकेगी, मेहनत भी कर सकेगी, सब कुछ कर सकेगी, और बच्ची को 20-25 साल सपोर्ट भी कर सकेगी। इस्लाम ये कहता है, ठीक है। सॉरी फॉर इंटरप्शन, आप तो खुद एक खातून हैं और अर्ली मैरिजेस को काफी ज्यादा रोका जाता है और क्रिटिसाइज किया जाता है, फिर आप इस्लाम एक अपनी जगह, इस्लाम को अलग रखकर सोसाइटी की अगर बात करें तो आप अर्ली मैरिज को, मतलब इतनी कम एज में बच्ची की शादी करने के हक में है या इसके खिलाफ है? देखिए, इस्लाम ने तो ये कहा था, मैं वही बात कर रही थी, इस्लाम ने ये कहा था 13 साल की उम्र मतलब कि बच्ची बालिग जो है वो अपने घर जाकर हो, मगर हमारे साइंटिस्ट वगैरह जो हैं और बाकी मुआशरे ने जो कहा कि 18 साल 18 साल के बाद भी रिलेशंस में कॉम्प्लिकेशंस आए, क्योंकि वक्त गुजर रहा है, डेवलपमेंट्स आ रही हैं, बच्चा बच्ची बड़े होते हैं तो वो किसी और में इंटरेस्टेड हो जाते हैं, क्योंकि अब को का है ना, हाँ पहले देहात होते थे, अब को में आ गया, लड़का लड़की आपस में पढ़ रहे हैं, इकट्ठे होकर बैठ रहे हैं, तो वो इंटरेक्शन हो जाती है, ठीक है, मर्द और ख्वातीन में। इस वजह से 21 साल की उम्र दे दी गई कि चलो 21 साल तक की उम्र में कर लें ताकि मिच्योर हो जाए। तो मैं भी यही कहूंगी, यहाँ पे इस्लाम को मैं करती हूँ कि चले, इस्लाम ने 13 साल कहा था, मगर हम 21 साल की उम्र में शादी कर रहे हैं ताकि हम लोग थोड़ी मेच्योरिटी की तरफ आ जाए, हमारा इंटरेक्शन किसी और की तरफ ना हो, अपने लाइफ पार्टनर को देख सके हम, उसे समझ सके हम, क्योंकि 13 साल की बच्ची नहीं समझ सकती, मगर इस्लाम ने तब इजाजत दी थी जब ये देहात था, यहाँ पे इतनी नॉलेज नहीं थी, वक्त गुजरना है, वक्त के गुजरते गुजरते आगे चीजें आनी है। तो मैं खुद मुखालिफ हूँ कि 13 साल की बच्ची की शादी नहीं करनी चाहिए। हाँ, जहाँ पे अभी तक स्टिल इतना नहीं हो सका, क्योंकि इस्लाम कहता है मर्द और औरत आपस में देख भी नहीं सकते, गैर, ठीक है, गैर, तो उस चीज को हम देख भी नहीं सकते। तो इस्लाम अगर ये इजाजत दे रहा था तो अभी हम इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं चल रहे हैं, तो बहुत से प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, बहुत सी चीजें आ रही हैं। इस चीज को अगर हम चेंज कर लेंगे, 21 साल की उम्र में ले जाएंगे तो इस पे कोई इशू नहीं है।